हेलो व्यूअर्स, उम्मीद है कि आप सब खैर वफियत से होंगे और अल्लाह ताला की ज़ात से दुआ गो हूँ कि अल्लाह ताला की ज़ात आप सबको और हमें अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे। व्यूअर्स, आज का जो हमारा टॉपिक है और ये एक बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव इशू है जिसके ऊपर मैं चाहूँगा कि हम लोगों को इकट्ठे होकर आवाज़ बुलंद करनी चाहिए। व्यूअर्स, आज और इन जो चंद दिनों के अंदर हम लोगों ने देखा कि मुहर्रमुल हराम का जो एक कहने के दिन चल रहे थे, इसमें हम लोग नज़र न्याज जो है वो बहुत ज़्यादा करते हैं और इस दौरान एक माफिया ने जन्म लिया जो कि इससे पहले भी वो माफिया सरगर्म अमल है, लेकिन इस दौरान जो लालच और तमा का जो भूखा है वो माफिया, उसने इतने ज़ोरों शोर के साथ अपने इन तमाम मामलात के अंदर बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया और उसका जो रिज़ल्ट निकला वो ये निकला कि हमारे बच्चे जो हैं वो पेट की बीमारियों के अंदर मुब्तला हो गए। हमारे बच्चों को बहुत सारी ऐसी बीमारियां देखने के लिए हम लोगों को मिली जो कि इस माफिया की मरहूम मिन्नत है। व्यूअर्स, बच्चे सबके सांझे होते हैं और बच्चों की ज़िंदगी के साथ हम लोग इस माफिया को नहीं खेलने देंगे। मैं तो इस माफिया के ख़िलाफ़ वक्तन फ़वक्तन अपनी बातचीत करता रहता हूँ, लेकिन ये हम सब का राइट है कि हम लोग इनके चेहरों को बेनकाब करें। व्यूअर्स, हमारे पास हॉस्पिटल के अंदर इस वक्त जो सबसे ज़्यादा सैचुरेशन आ रही है बच्चों की, वो एब्डोमिनल डिजीज़ के साथ यानी कि पेट की बीमारियों के साथ आ रही है। उसमें या तो बच्चों को डायरिया हो रहा है, या बच्चों के पेट में दर्द हो रहा है, या बच्चों को वॉमिटिंग हो रही है। और इन माफिया ने, अल्लाह की ज़ात बेहतर जानती है कि कौन कौन सी चीज़ों को मिलावट करके ये लोग जो है वो चीज़ को बनाते हैं और हमारे बच्चे जो हैं वो उसको पीते हैं। आप इस वक्त मार्केट के अंदर कोई भी किसी किस्म का ड्रिंक ले लें, मेरा नहीं ख्याल कि हम लोगों को 100% श्योरिटी होती है कि ये जो है वो जेन्युइन कंपनी की तरफ से बनाया गया है और ये हाइजेनिक है, और हम लोगों को इस चीज़ की कोई श्योरिटी नहीं है। क्यों? इस वक्त हमारे माशरे के अंदर लालच का जो एक कहने के लालच जो है वो जन्म ले चुकी है। हम लोग उसके अंदर इतना दंस चुके हैं कि हम लोग उस कोल्ड ड्रिंक को बनाने के लिए या उस मशरूब को बनाने के लिए केमिकल्स का बेजा इस्तेमाल करते हैं और इस चीज़ को भी नज़रअंदाज कर देते हैं कि इस केमिकल का इंसानी बॉडी के ऊपर जाके क्या असर होंगे, कि हम लोग किसी के ज़िंदगी का चिराग गुल करने जा रहे हैं। ये जो है वो 10 मुहर्रम की बात है, मैं अपनी ड्यूटी पे था और एक बच्चा आया जिसकी ज़िंदगी के साथ खेला गया, और खेला किसने है? इस मिलावट माफिया ने। वो बच्चा, जो माँ जो है जिसको 12-13 साल तक उसकी परवरिश की, उसको गर्मी सर्दी धूप से बचाया और वो इस मिलावट माफिया की नज़र हो गया। अल्लाह बेहतर जानता है कि ये लोग कौन सी चीज़ मिलाते हैं जो इंसान की ज़िंदगी को तबाह व बर्बाद करके रख देती है। और उस बच्चे की अचानक सडन डेथ हुई है, और वो अल्लाह बेहतर जानता है कि वो जूस पीने से हुई जो इस मिलावट माफिया ने बनाया, या वो उसने कोई ऐसा मशरूब इस्तेमाल किया जो इस मिलावट माफिया ने बनाया और हम लोगों ने उसको जेन्युइन हाइजेनिक समझकर मार्केट से परचेज कर कर नज़र और न्याज की जो है वो अल्लाह ताला से सवाब हासिल करने के लिए और पूरे पैसे देकर कंपनी के हम लोगों ने उसको हाइजेनिक समझते हुए लोग बच्चों को तकसीम किए, लेकिन वो किन का बनाया गया था? वो इन मिलावट माफिया का बनाया गया था, जिनको पता ही नहीं है कि हम लोगों ने कौन सा केमिकल कितनी मकदार के अंदर डालना है। उसके बाद इस मिलावट माफिया ने अखीर कर दी उस वक़्त
جب دودھ کو کیمیکلز کے ساتھ بنانا شروع کر دیا گیا اور اس کے بعد دودھ کے اندر کیمیکل، پانی کے اندر کیمیکل ڈالتے ہیں اور وہ دودھ بن جاتا ہے، اور ہم لوگ جو ہے وہ اس کے خلاف بھی بات کرنا تو ایک دور کی بات ہے، ہم لوگ اس کو کچھ کہنا بھی مناسب نہیں سمجھتے، اور وہ جب بچے دودھ پیتے ہیں تو وہ طرح طرح کی بیماریوں کے اندر مبتلا ہوتے ہیں۔ اس کے بعد آپ لوگ یہ جو ہم لوگ سائلنٹی یا پاپرز یا لیز وغیرہ لیتے ہیں، جو کمپنی کا نام تو یوز کرتے ہیں لیکن وہ بنا کون رہا ہے؟ وہ کوئی محلے کا ساجا ماجا جو ہے وہ اس کو بنا کے کمپنی کا ریپر لگا کر مارکیٹ کے اندر ڈسٹریبیوٹ کر رہا ہے، اور اس کی پرائس کمپنی والی لیتا ہے، اور اس میں جو آئل یوز کیا جاتا ہے وہ اتنا ڈی گریڈ ہوتا ہے کہ اگر وہ ایک انسان جو ہے وہ اس کو دیکھنا بھی گوارا نہ کرے، اور اس سے وہ پروڈکٹ بنا کر مارکیٹ کے اندر لانچ کرتا ہے، اور وہ جانے انجانے میں ہمارے بچے جو ہے وہ اس کو کھاتے ہیں اور وہ ڈفرینٹ بیماریوں کا شکار ہوتے ہیں۔ اس کے بعد آپ جو ہے وہ فروٹس کی طرف آ جائیں، جو کہ اللہ تعالیٰ کا ایک ہمارے لیے بہت انمول تحفہ ہے۔ ان کے اوپر بھی بے جا سپرے کا استعمال، ان کے اوپر بھی بے جا جو ہے وہ کیمیکلز کا جو ہے وہ بچھاڑ کیا جاتا ہے، اور وہ بھی ہم لوگ اپنے بچوں کو جب دیتے ہیں تو وہ بھی طرح طرح کی بیماریوں کا شکار ہوتے ہیں۔ میں آج کے اس ولاگ کے اندر یہ ریکویسٹ کرنا چاہوں گا کہ خدا را انسانیت کو جو ہے وہ تباہ نہ کریں۔ میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ اگر کسی نے ایک انسان کی جان بچائی گویا اس نے پوری انسانیت کی جان بچائی۔ تو آج ہم لوگ کیا کر رہے ہیں؟ ہم لوگ اپنے روپے پیسے کے لالچ کے اندر آج کتنے لوگوں کو ہم لوگ جو ہے وہ بیماریوں کے اندر مبتلا کر رہے ہیں، نہ کہ ان کی جان بچانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ کیا یہ درست ہے؟ کیا یہ درست ہے کہ اگر ہماری وجہ سے کسی کا دوسرے کا بچہ یا لگتے جگر اس دنیا فانی سے کوچ کر جائے تو اس ماں پر اور اس باپ پر کیا بیتی ہے؟ اس چیز کا اندازہ اس وقت ہو سکتا ہے جب ہمارا اپنا کوئی اذیت کے اندر مبتلا ہوتا ہے۔ تو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ ان ملاوٹ مافیا کو کہ خدا را اگر آپ لوگ ملاوٹ کرتے ہو، اول تو یہ چیز بہت غلط ہے کہ آپ لوگ ملاوٹ کر کے یا اس کو 2 نمبر اشیاء بنا کر مارکیٹ کے اندر آپ لوگ سیل کرتے ہو۔ یہ ایتھیکلی بھی ہمارے مذہب کے جو ہے وہ حساب سے بھی یہ ایک چیز غلط ہے، لیکن اگر آپ پھر بھی اس گناہ کے اندر شامل ہیں تو خدا را ان چیزوں کو ہائیجینک طریقے سے بنائیں تاکہ کسی کا لگتے جگر جو ہے وہ اس سے جدا نہ ہو جائے، اور کسی کا لگتے جگر اس سے ساری زندگی کے لیے اس سے بچھڑ نہ جائے اور اس کی وجہ سے اس کو ساری زندگی رونا پڑے۔ اور باقی میں آپ لوگوں سے یہ ریکویسٹ کرنا چاہوں گا کہ آپ لوگ بھی میرے ساتھ مل کر اس چیز کے خلاف آواز اٹھائیں، میری اس ویڈیو کو، میرے اس پیغام کو لائک، شیئر اور فالو کریں تاکہ یہ ان لوگوں تک بھی پہنچے جو اس ملاوٹ کے اندر، جو اس 2 نمبری کے اندر اور اس لالچ کے اندر گر چکے ہیں کہ ان کو کوئی چیز نظر نہیں آتی، اور ان لوگوں کو تھوڑا بہت احساس ہو کہ ہم لوگ کسی کے بچے کے ساتھ کیا کر رہے ہیں۔ باقی اللہ تعالیٰ کی ذات آپ سب کی اور ہماری حامی و ناصر ہو، اور اگر میری یہ بات کسی کو بری لگی ہو اور اس کی دل آزاری ہوئی ہو میری بات سے، ویسے یہ بری لگنے والی بات نہیں ہے، میں تو ایک سچائی اور ایک حقیقت کو جو ہے وہ آپ لوگوں کے سامنے لے کر آ رہا ہوں، لیکن پھر بھی اگر کسی کی میری وجہ سے دل آزاری ہوئی ہو تو میں اس سے بھی معذرت خواہ ہوں۔ باقی اپنے بچوں کی زندگی کا خیال رکھیں، دوسرے کے بچوں کی زندگی کا خیال رکھیں، اور اس ملاوٹ مافیا کے خلاف اپنی آواز کو بلند کریں۔ اور میں گورنمنٹ کے اداروں سے بھی یہ کہنا چاہوں گا کہ ملاوٹ مافیا کے ساتھ کسی قسم کی کوئی رعایت نہ کی جائے، اور باقی جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہم سب کو ہدایت دے اور اللہ اور اس کے رسول کے بتائے ہوئے طریقے پر عمل پیرا ہونے کی توفیق دے۔ اللہ تعالیٰ کی ذات ہم سب کی حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔